بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا اسٹرالوجر نعیم رحمان صدیقی. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں صدیقی اسٹرالوجی چینل. آج میں ہم لوگوں سے بات کرنے جا رہا ہوں شرف قمر کی. بات کرنے جا رہا ہوں کہ شرف قمر اگست کی کون سی ڈیٹ پر ہونے جا رہا ہے. اس لیے کہ اس دفعہ کا جو شرف قمر کا ٹائم ہے وہ بہت زیادہ خاص قسم کا ٹائم ہے, اور جب شرف قمر ہوگا اس کے اندر جو ساتھ ملے گی وہ بہت زیادہ ایک اہم قسم کی ساتھ ہے. آپ اس ساتھ کے اندر شرف قمر کا نقش لکھیں, انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا, اور آپ اس ٹائم کے اندر دعا بھی مانگ سکتے ہیں. اس لیے کہ دعا کے لیے یہ ایک بہت زیادہ خاص ٹائم گنا جاتا ہے. اسٹرالوجی کے حوالے سے اس ٹائم کی بہت زیادہ اہمیت ہے. آپ لوگ اس ٹائم پر اپنے لیے دعا کریں, اپنے پیاروں کے لیے دعا کریں, اور مجھے بھی اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں. اس سے پہلے جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان لوگوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ ہی بیل آئیکن کو پش کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ لازمی کریں تاکہ ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہو سکے. ویسے بھی برج سور کے اندر قمر کو شرف ہوتا ہے, اور اس دفعہ جب آپ کو ٹائم ملے گا تو وینس کی ساتھ زہرہ کی ساتھ بہت زیادہ مضبوط ہوگی, اور جمعے کا دن ہوگا جس وقت یہ شرف قمر آئے گا. اور اگر آپ شرف قمر کا نقش بھی لکھنا چاہتے ہیں تو میری پرانی ویڈیو میں جا کے دیکھ لیں, میں نے بہت سمپل سا ایک طریقہ بتایا ہوا, آپ جا کے اس کو نوٹ کر لیں اور اس شرف قمر کے اندر آپ نقش بھی لکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کے اندر بھی میں اس پرانی ویڈیو کا لنک دے دوں گا کہ آپ کو ایزیلی شرف قمر کا نقش مل جائے. یہاں پر سب سے پہلے آپ ٹائم نوٹ کر لیں, 27 اگست 2021 کو 1:22 پی ایم کے ٹائم ہوگا. پاکستان کے ٹائم کے حساب سے یہ دوپہر کا ٹائم ہوگا جس وقت شرف قمر کا ٹائم شروع ہوگا, اور جس وقت یہ شرف قمر کا ٹائم ختم ہوگا یہ 3:22 یہ پی ایم کا ٹائم ہوگا جس وقت یہ شرف قمر کا ٹائم ختم ہو جائے گا. اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں تو پاکستان کے ٹائم کے حساب سے اپنے ٹائم کو ملا لیں اور آپ نے اسی وقت ہی کام کرنا ہے, لیکن اپنے ملک کے مطابق سات کو ضرور دیکھ لیجیے گا. اس لیے پاکستان میں تو وینس کی ساتھ بہت زیادہ مضبوط قسم کی ساتھ مل جائے گی. اگر آپ وینس کی ساتھ کے اندر حب کا نقش بھی لکھنا چاہتے ہیں تو آپ لکھ سکتے ہیں, اور اس کے اندر آپ کو زیادہ تر فائدہ ہی حاصل ہوگا. امید یہ کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی. میری اس ویڈیو کو شیئر لائک کمنٹ اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.